बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कुरान समझे आसान तरीके से, कोर्स 3, सूरह अल बकरा, आयत 54, सफ़ा 7 इशारा सी, यानी 7वें सफ़े का तीसरा इशारा हम आज करेंगे इंशाअल्लाह। तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमने QC 2 में मुसहफ के पहले 5 सफ़ात किए थे, फिर उसके बाद QC 3 हमने स्टार्ट किया। इसमें सफ़ा नंबर 6 से 10 तक हमने जो है वो शुरू किया। और बनी इसराइल जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की, उनका जिक्र चल रहा है आगे। और ये छठे QC 3 में जो हमने इशारात लिए थे, आपने क्या किए थे? अपना लेफ्ट हैंड यूज करते हैं आप, अपना जो बाएं हाथ है उसमें छोटी उंगली से आप शुरू करते हैं छठा सफा। ठीक है, तो छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, तो दसवां आपका खत्म होगा अपना बाएं हाथ के अंगूठे पे। ठीक है जी, तो इस तरह इसको मैप करेंगे। तो छठे सफे के इशारात हम पढ़ चुके हैं, छोटी उंगली भी आप सब लोग मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। तो ये इशारात थे, इनके शार्ट इशारात क्या हैं? हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। तो एक बार फिर इसको कर लें, हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। अगर शार्ट इशारात आ जाए तो आपकी आसान है, हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। तो ये अगर आप शार्ट इशारात को याद कर लेते हैं तो उससे इशारा याद करने आसान है। मजीद नीचे एक हिंट दिया गया है कि अगर आप इसको याद रखना चाहे आसानी, तो क्या है कि हिदायत बनी इसराइल के लिए कि वो नेक काम करें उस दिन के लिए। आलिम, ये छठे सफे के इशारा थे। हमने 7वां सफा शुरू कर रखा था छोटी उंगली से, जो अगला सफा है, फिरऔन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। तो ये 4 इशारात थे, इसको अपनी उंगलियों पे गिने छोटी उंगली के साथ। अपना आपका जो लेफ्ट हैंड है उसको यूज करेंगे छोटी के साथ। 7वां आपका सफा, यानी 7वीं उंगली ये बनेगी सामने रखेंगे तो सामने गिने जी आप, फिरऔन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। जी, कोई करवाना चाहेगा ये 7वें सफे के इशारा? फिरौन 40, ये फिरौन 40 याद रखना आसान है। बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। चलिए मेरे साथ मिलके कर लें, फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। तो फिरौन 40, इसको इस तरीके से याद करेंगे तो याद आसान हो जाएंगे। बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। तो इसको याद करेंगे आप इस तरीके से। तारुफ देख लेते हैं तीसरे इशारे का, बछड़ा और तौबा, 7वें सफे का इशारा सी। पिछली आयत से ताल्लुक, अल्लाह ताला बनी इसराइल को मुसलसल अपनी नेमतें याद दिला रहा है इस इशारे में भी। तो इसमें जो असबाक है उसको देख लेते हैं, ताकि आपको पता चले कि आगे जो है वो क्या मज़ामीन बयान हो रहे हैं। इसमें बनी इसराइल को कहा गया था कि तौबा करो, और उसकी शक्ल ये थी कि जिन लोगों ने शिरक किया है उन्हें कत्ल कर दिया जाए। शिरक जैसे बड़े गुनाह के बावजूद भी अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल फरमाई। अल्लाह ताला बार बार तौबा कबूल फरमाता है, और वो बहुत ज्यादा रहम करने वाला और नरमी वाला है। ये इसमें असबाक है, इसके मजामीन होंगे। और कुरान कितना आसान है, अगर आप देखें तो आपको हर लाइन में 0, 1, 2, 0 यानी नए लफ्ज जो है वो आपको दो से भी कम नजर आ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहले इसकी तिलावत सुन लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अच्छा, ये मुकम्मल आयत थी, यहाँ पे आयत का एक टुकड़ा आ रहा है, तो हम इसको मुकम्मल आयत देखेंगे, कुछ अगली स्लाइड्स में आयत आएगी। और जब कहा मूसा ने अपनी कौम से, ए मेरी कौम, बेशक तुमने जुल्म किया अपने ऊपर, माबूद बनाकर बछड़े को,
لہذا تم رجوع کرو اپنے پیدا کرنے والے کی طرف اور تم قتل کرو اپنے آپ کو۔ وَإِذْ قَالَ، اور جب کہا موسیٰ، موسیٰ یعنی موسیٰ علیہ السلام نے، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے لقومہ، اپنی قوم سے، یہ تو آپ جانتے ہیں، یا قومی، اے میری قوم، یا قومی، اے میری قوم، انکم، بے شک تم، یہ بھی آپ جانتے ہیں، انکم، بے شک تم، ظلم تم، یہ بھی آپ ٹی پی اے کریں تو آپ جانتے ہیں، ظلم تم نے ظلم کیا، بے شک تم سب نے ظلم کیا، انفسکم، اپنے آپ پر، انفس اپنی یعنی جان کو کہتے ہیں، کم تمہاری یعنی تمہاری جانوں پر، یعنی اپنے آپ پر تم نے ظلم کیا، آسان سا ہے۔ وہ اس قال موسیٰ قوم ہی، اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، یا قومی، اے میری قوم، یا قومی میں آخر چھوٹی جائے جو ڈراپ ہو جاتی ہے، چونکہ وہ کمزور حرف ہے، چھوٹی جا تو وہ آخر پہ ڈراپ ہو جاتی ہے، تو اصل میں تھا یہ یا قومی، اس طرح ربی ہوتا ہے، اور ہم اس کو لکھتے ہیں ربی، با کے ساتھ، اس کے بعد یا نہیں لکھتے۔ تو بہرحال یا قومی، اے میری قوم، انکم، بے شک تم، ظلم تم نے ظلم کیا، انفسکم، اپنے آپ پر یعنی اپنی جانوں پر۔ کیسے ظلم کیا؟ باتخاذکم العجل، معبود بنا کر بچڑے کو۔ اچھا، اس کے ہم ٹکڑے کریں اگر، تو یہ ہم نے یہاں پہ رواں ترجمہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اگر اس کو ورڈ بائی ورڈ کریں، ٹکڑے کریں، تو بی کو علیحدہ کریں اور اتخاذ علیحدہ کریں، کم علیحدہ کریں، تو یہ تین ٹکڑے بنیں گے، بی، اتخاذ، کم۔ اچھا، میرے خیال میں ہم نے پچھلی جو لیکچر تھا اس میں اتخاذ، اتخذا، اتخذا کا ٹیبل شاید ورک بک میں تھا، کیا تھا، تو یاد ہے کسی کو اتخذا یہ کہاں سے نکلا ہے اتخذا؟ جی وامک صاحب۔ اتخذ يتخذ. جی اتخذا یتخذو، آخذہ سے يتخذ. ہاں، آخذا تو اس کے ہوں گے نا، ٹھیک کہا برتر نے کہ آخذا تو ہوگا نا اس کا، یعنی کہ روٹ لیٹر ہو گئے حمزہ خازا، لیکن یہ اتخذا ہے، ٹھیک ہے جی، اتخذا، تو یہ کس کی طرح ہے، اس کا مطلب کس پیٹرن پہ آ رہا ہے، کچھ کس سے ملتا جلتا ہے؟ افتعال، باب افتعال سے۔ باب افتعال، چلے، یہ بھی ہو گیا افتعال، افتعال کی طرح کون سا ہم نے پڑھا تھا؟ میرے خیال میں پچھلا، باقی سسٹرز بھی موجود ہیں ماشاءاللہ، برادرز کی زبردست پارٹیسپیشن ہے QC 3 میں خاص کر، تو یہ خوشی کی بات ہے۔ تو سسٹرز ذرا آپ کی بھی جو ہے نا وہ پریکٹس اچھی ہوتی ہے اس میں، ہمارے ساتھ سسٹر لبنہ بھی ہے، ویلکم سسٹر۔ تو جی، اتخذ ہم نے پڑھا تھا، ورک بک جو پچھلی تھی آپ کی، اس میں اس کا سوال تھا ایک اختلافہ کی طرح اتخذ، تو چلے اس کو اختلف. دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اختلافہ کی طرح اتخذ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے، لیکن بہرحال یہ ہم نے ورک بک میں، مجھے یاد ہے آپ کو 6 چابیاں میں نے کروائی تھی، تو پچھلا سبق لازمی طور پہ آپ کوشش کیا کریں کہ دیکھا کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو اتخذ تھا، اتخذ اس نے لیا، اس نے بنایا، اس نے پکڑا، ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح ہے، تو یہ اتخاذ، اتخاذ یہ مصدر ہے، ٹھیک ہے نا، تو بہرحال اس کو آگے دیکھتے ہیں، اتخاذ بنایا، بنانا، اتخاذ بنانا، ٹھیک ہے، بنانا، کم تمہارا یعنی تمہارا بنانا، تمہارا بنانا، بی کو بھی چھوڑ دیں، اتخاذ بنانا، کم تمہارا، العجل بچڑے کو، یعنی تمہارا بچڑے کو بنانا، پیچھے جو بی آ رہا ہے نا وہ ہے اصل میں ذریعہ، یعنی تمہارا بچڑے کو بنانا ذریعہ بنایا، پیچھے جو بات ہو رہی کہ جو تم نے ظلم کیا تھا وہ ذریعہ بنا آپ کا، ٹھیک ہے نا، تو اس کو موٹا ترجمہ کرنے کے لیے ہم کیا کہتے ہیں کہ بے شک تم نے ظلم کیا اپنے اوپر، کس طرح، معبود بنا کر بچڑے کو، ٹھیک ہے، یعنی بچڑے کو بنا کر، تو کیا بنا کر، معبود بنا کر، جہاں پہ قرآن کا یہ ہے کہ کچھ الفاظ ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے، محذوفات ہوتے ہیں کہ اس میں ذکر نہیں کیا جاتے، لیکن چونکہ پیچھے بات چل رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بچڑے کو کیا بنایا، بچڑے کو معبود بنایا، تو بہرحال اس کو یہی یاد رکھنا ہے، باتخاذی تین ٹکڑے کریں گے، بی اتخاذ کم، تو اتخاذ بنانا، کم تمہارا، یعنی تمہارا بنانا، العجل بچڑے کو معبود بنانا، وہ تمہارے لیے تم نے اپنے اوپر ظلم کرنے کا وہ باعث بنا، تو یہ بی کا مطلب پھر ذریعہ بن جائے گا، تو بہرحال ہم اس کا ترجمہ کیا کریں گے، باتخاذکم العجل، بنا کر بچڑے کو، کیا بنا کر، معبود بنا کر، تو میرے ساتھ ذرا پریکٹس کیجیے اس کی، R5S 10 لاؤڈ، 2 دفعہ ہم اس کی پریکٹس کریں گے، ٹھیک ہے، پورے توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ،
बित्तिखाज़िकुमुल इज्ल, माबूद बनाकर बछड़े को, या बनाकर बछड़े को, बित्तिखाज़िकुमुल इज्ल, बनाकर बछड़े को, अलिम, यानी तुमने जुल्म किया अपने ऊपर बछड़े को माबूद बनाकर। फतूबू, ये तो आसान है, फा लिहाजा पस, ठीक है। सो फा का मतलब ये होते हैं, तो लिहाजा तूबू, टीपी ये होगा तूबू, तुम तौबा करो, रुजू करो, इला की तरफ, बारीकुम दो टुकड़े करेंगे, बारी कुम तुम्हारे पैदा करने वाले, अल्लाह ताला का सिफाती नाम है बारी। तो अल्लाह ताला ही पैदा करने वाले, आदम से जो पैदा करता है। तो बारीकुम तुम्हारे पैदा करने वाले की तरफ, यानी तुम सब लौटो, तुम सब रुजू करो, तुम सब तौबा करो अपने पैदा करने वाले की तरफ। तो चलिए जी, इसकी प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ मिलके। फतूबू, लिहाजा तुम रुजू करो, फतूबू रुजू करो, तौबा करो, लौटो, एक ही बात है। फतूबू, लिहाजा तुम रुजू करो, इला बारिकुम, ने पैदा करने वाले की तरफ। फतूबू इला बारिकुम, लिहाजा तुम रुजू करो अपने पैदा करने वाले की तरफ। अल्लिम, ये जो भी नए आते हैं लफ्ज, तो उसको हम फिक्रों को दो सूरतों में दो दफा रिपीट करते हैं, लाजमी आप मेरे साथ रिपीट किया करें। और जब आप दोबारा इसको वीडियो देखते हैं तो या स्लाइड्स देखते हैं, तो इसको भी दो बार लाजमी तौर पर रिपीट किया करें, पूरे तसव्वुर और ध्यान के साथ, यानी R5S10 लाउड। चलिए जी आगे। फक्तुलू, इसके भी दो टुकड़े करें, फा पस, और आगे क्या होगा, कोई बताना चाहेगा? फक्तुलू को अगर अलग करके पढ़े तो हम कैसे पढ़ेंगे? फा उक़्तुलू। उक्तोलू, उक्तोलू, ठीक है। काताला, जी नासिर भाई, काताला उसने कत्ल किया, यक़्तुलु। यक्तुलू, उक़्तुल। उक्तुल, एक्सीलेंट, यानी नसरा यंसुरु उनसुर, तो कतला यक्तुलु उक्तुल, उक्तुलू तुम सब कत्ल करो, फक्तुलू बस तुम सब कत्ल करो, और तुम कत्ल करो, अनफुसकुम अपने आप को, अपनी जानों को, यानी तुम सब अपनी जानों को। तो बहुत आसान है, रिपीट कीजिए। फक्तुलू अनफुसकुम, और तुम कत्ल करो अपने आप को, एक दफा फिर। फक्तुलू अनफुसकुम, और तुम कत्ल करो अपने आप को। अलिम, अच्छा जी, यहाँ पे बात हो रही है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, तो क्या कहा? या कौमी। मूसा अलैहिस्सलाम के सब्र और नरम दिली का अंदाजा लगाइए कि वो लोगों को ए मेरी कौम, जैसे कोई कहता है ना ए मेरी कौम, यानी प्यार से मोहब्बत से कहकर बुलाता है, तो ए मेरी कौम कहकर, या कौमी, ए मेरी कौम कहकर बुला रहे हैं। हालांकि उन्होंने शिर्क जैसा बड़ा गुनाह किया था, कितना बड़ा उन्होंने गुनाह किया था। इसमें से हर एक दाई के लिए क्या सबक है कि लोगों के साथ इसी तरह का रवैया हमारा भी होना चाहिए, प्यार और मोहब्बत के साथ लोगों को अल्लाह की दीन की तरफ बुलाए, दावत दें। इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, अल्लाह ने तुम्हें मशरूफ अशरफुल मखलूकात बनाया, और तुमने जानवर की परस्तिश की, जो कोई इख्तियार नहीं रखता, बल्कि जानवर के पुतले की परस्तिश की, यानी तुमने जो है बछड़े को माबूद बना लिया था। वाकई ये बहुत बड़ा जुल्म था जो तुमने अपने ऊपर किया था। तो यानी अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहा है कि ये तुमने अपने ऊपर बहुत बड़ा जुल्म किया था। तो आगे क्या बात हो रही? फतूबू इला बारिकुम फक्तुलू अनफुसकुम। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने शिरक करने वाले गुनाहगारों को उनके हाल पर नहीं छोड़ा, बल्कि देखिए, शिरक से बड़ा गुनाह तो कोई नहीं हो सकता। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर भी कोशिश की, आपने कोशिश की कि वो तौबा कर लें, उसकी कौम, उनकी कौम तौबा कर ले, और उन्हें अल्लाह से माफी का परवाना मिल जाए। तो कितनी उनको कौम की फिक्र थी। बारिकुम, अल्लाह ताला अल बारी है, यानी हर चीज को अदम से वजूद में लाता है, और उसे अपनी हिकमत, प्लान और डिजाइन के मुताबिक तैयार करता है। फक्तुलू अनफुसकुम, इस गुनाह की तौबा पर उन्हें हुक्म दिया गया था, यानी उन्होंने जो शिरक किया था, बछड़े की पूजा की थी, उन्हें क्या हुक्म दिया कि उन लोगों को कत्ल कर दिया जाए जिन्होंने खुले मुआजिजात को और अल्लाह के इनामात को देखने के बाद, और हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिस्सलाम की तालीमात और नसीहतों के बाद भी शिरक किया था। तो यानी उनके जो शिरक की तौबा की एक सूरत बताई थी अल्लाह ताला ने, वो क्या है कि जिन्होंने खुले आम शिरक किया था उनको कत्ल कर दिया जाए। तो ये शिरक की माफी का एक अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था। तो चलिए इसको प्रैक्टिस कर लेते हैं, आप सब लोग मेरे साथ मिलके प्रैक्टिस कर सकते हैं। काइंडली सबसे गुजारिश है कि मेरे साथ साथ इसको किया करें, यानी जब मैं बोलता हूँ तो उसके बाद आप बोलें इसको। वह इस कौला, और जब कहा, मूसा, मूसा ने, ली कौमी,
اپنی قوم سے، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، اور جب کہا موسیٰ نے اپنی قوم سے، کیا کہا؟ یا قومی، اے میری قوم، انکم، بے شک تم نے، ظلمتم انفسکم، ظلم کیا اپنے آپ پر، انفسکم، بے شک تم نے ظلم کیا اپنے اوپر. تو یہ کہا جا رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں کیسے ظلم کیا؟ اتخاذکم العجل، بنا کر بچڑے کو، یعنی بچڑے کو معبود بنا کر، اتخاذکم العجل، بچڑے کو معبود بنا کر. علم، فتوبو، لہذا تم سب رجوع کرو، تم سب پلٹو، الی بارئکم، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، فتوبو الی بارئکم، لہذا تم رجوع کرو، پلٹو اپنے پیدا کرنے والے کی طرف. کیسے؟ فقتلو، اور قتل کرو، فقتلو، اور تم قتل کرو، تم سب قتل کرو، انفسکم، اپنے آپ کو. علم. اس کے بعد اس کا اگلا ٹکڑا اسی آیت کا جس کی تلاوت ہم سن چکے ہیں، ذالکم خیر لکم عند بارکم فتاب علیکم انہ هو التواب الرحیم، یہ بہتر ہے تمہارے نزدیک، تمہارے لیے نزدیک تمہارے پیدا کرنے والے کے، سو اس نے توبہ قبول کر لی تمہاری، بے شک وہی ہے بہت توبہ قبول کرنے والا، خوب رحم کرنے والا. ذالکم، یہ خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ذالکم خیر لکم، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، یعنی یہ کام جو پیچھے بتایا جا رہا تھا سزا کے طور پہ، اس کے لیے معافی کے لیے ایک حکم دیا جا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کیسے معاف کر سکتا ہے، تو یہ بہتر ہے. ذالکم، یہ خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، تم سب کے لیے، عندہ نزدیک، یا پڑھ چکے ہیں عندہ پاس نزدیک، بارکم تمہارے پیدا کرنے والے، یعنی تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک یہ تمہارے لیے بہتر ہے. علم، فتابہ، پس، یسو، تابہ، اس نے توبہ قبول کی، تابہ علیکم. اچھا، پیچھے بات ہو رہی تھی فتوبو الی بارکم، تو تابہ الی آئے گا جب، الی، حمزہ زیر اور لا، الی، ٹھیک ہے جی. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ توبہ کرنا، تابہ، توبو الی، تابہ الی، اس کا مطلب کیا ہے؟ توبہ کرنا، یعنی ایک بندے کے لیے کہ بندہ توبہ کرے تو کیا ہے؟ تابہ الی، حمزہ زیر اور لام، لام کھڑی زبر، تابہ الی. اور جب تابہ علیہ ہوگا، علی عین کے ساتھ ہوگا، علی، اس کا مطلب ہے یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے. تو یہ تھوڑا سا آپ نے بس کیا کرنا ہے کہ توبہ کے ساتھ، تابہ کے ساتھ الی آئے گا، تو اس کا مطلب ہے بندے کے لیے کہ وہ توبہ کرے، اور تابہ کے ساتھ اعلی آئے گا عین کے ساتھ، تو اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے لیے کہ وہ توبہ قبول کرتا ہے. تو یہاں پہ کیا ہے؟ فتابہ علیکم، پس، سو، اس نے توبہ قبول کی، فتابہ، اس نے توبہ قبول کی، علیکم تم سے، یعنی اس نے تمہاری توبہ قبول کر لی. علم، انہو، بے شک وہ ہو، انہو بے شک وہ، ہوا وہ، تو یہ دو دفعہ آ رہا ہے، بے شک وہ تو ہم کیا کہیں گے؟ بے شک وہی، یعنی اس میں تاکید کے لیے دو دفعہ آ رہا ہے تو ہم کیا کہیں گے؟ بے شک وہی ہے، انہو ہوا، بے شک وہی ہے، تواب، خوب توبہ قبول کرنے والا. یہ تو آپ کی سیمان میں پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے. تابہ، ٹھیک ہے، طواب، تابہ وہ پلٹا، ٹھیک ہے جی. اور طواب بار بار پلٹنے والا، طواب کیا ہے؟ بار بار پلٹنے والا، خوب توبہ کرنے والا، توبہ کو قبول کرنے والا. بندہ بھی تواب ہے اور اللہ تعالیٰ بھی تواب ہے. بندہ کیسے تواب ہے؟ کہ وہ غلطی کرتا ہے، بار بار اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، پلٹتا ہے، تو بندہ تواب ہے، ٹھیک ہے، بار بار پلٹتا ہے. اور اللہ تعالیٰ کیسے تواب ہے؟ کہ جب بندہ بار بار توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی بار بار قبول کرتا ہے توبہ کو، تو اللہ تعالیٰ بھی تواب ہے. تو یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت توبہ قبول کرنے والا ہے، خوب توبہ قبول کرنے والا ہے. تو تواب کیا ہے؟ خوب توبہ قبول کرنے والا. اور رحیم، خوب رحم کرنے والا، مسلسل رحم کرنے والا. یہ کسی ون میں آپ پڑھ چکے ہیں، تو اس کو کیا کہیں گے؟ انہ ہوا التواب الرحیم، بے شک وہی ہے، انہ ہوا، بے شک وہی ہے، تواب، خوب توبہ کرنے والا، الرحیم، خوب رحم کرنے والا. علم، تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا بیان ہو رہا ہے. تو بَأَرِكُمْ دو دفعہ آ رہا ہے یہاں پہ، اس سے پہلے بھی بَأَرِكُمْ آیا، ایک ہی لفظ کو دو بار ذکر کیا گیا ہے. بنی اسرائیل کو سمجھ لینا چاہیے تھا کہ وہ بچڑا تو اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات میں سے ایک چھوٹی سی مخلوق ہے. یعنی اللہ تعالیٰ، جب اللہ تعالیٰ باری ہے، یعنی وہ عدم سے چیزوں کو وجود میں لے آتا ہے، تو پھر انہوں نے ایک بچڑے کی عبادت کیسے کی؟ تو دو دفعہ یہاں پہ باری کا لفظ آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا ہے. فتح علیکم، اللہ شرک کو معاف نہیں کرتا، اور شرک کی سزا ہمیشہ کے لیے جہنم کی آگ ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اللہ نے انہیں معاف کر دیا
ان کی اللہ کی بیان کی ہوئی سزا پر عمل کرنے کی وجہ سے۔ تو شرک بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا، لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایک خصوصی موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے ایک حکم نازل فرمایا کہ وہ اگر یہ اپنے لیے سزا کر لے، اس پہ عمل کر لے، تو ان کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف فرمایا اس سزا پہ عمل کرنے کی وجہ سے۔ التواب الرحیم، جب بھی ہم اللہ تعالیٰ کی اس قسم کی صفات کو سنیں تو ہمیں فوراً اللہ تعالیٰ سے اس کی مغفرت اور رحم و کرم کی دعا کرنی چاہیے۔ دیکھیں تواب بار بار توبہ کو قبول کرنے والا ہے، تو جب بھی یہ سنیں، اور رحیم مسلسل رحم کرنے والا ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ مثلا اے اللہ، آپ نے بنی اسرائیل کو شرک جیسا بڑا گناہ کرنے کے بعد بھی معاف کر دیا، بس مجھے بھی معاف فرما دے۔ ہم بھی دل سے دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما۔ اب ایک حدیث لیتے یہ ہیں۔ جی احمد حسین بھائی۔ یہ فقتلوا انفسکم کا مطلب کیا ہے کہ یہ دوسرے لوگ مطلب جنہوں نے شرک کیا ہے ان کو قتل کریں؟ اچھا، اس میں یہ تھا نا کہ یہاں پہ پڑھے نا، اس گناہ کے توبہ کے طور پر حکم دیا گیا تھا ان لوگوں کو قتل کر دیا جائے جن لوگوں نے کھلے معجزات کو اور اللہ تعالیٰ کے انعامات کو دیکھنے کے بعد، اور حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کی تعلیمات اور نصیحتوں کے بعد بھی شرک کیا تھا۔ تو وہ جو قوم میں جو لوگ تھے، یعنی اب دیکھیں نا، ان میں رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، ایک دوسرے کے سب کچھ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھا کہ جن لوگوں نے شرک کیا تھا کھلے عام سامنے، تو ان کو جو ہے وہ قتل کر دے جائے، وہ لوگ قتل کر دے جنہوں نے اس میں شرک نہیں کیا ہوگا، ان کی بات ہو رہی ہوگی۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، تو جی، رائٹ، اوکے۔ بہرحال اس کے لیے مزید تفسیر کو آپ تھوڑا سا دیکھ لیں گے، تو انشاءاللہ اس میں اور بھی چیزیں آپ کو کافی ساری مل جائیں گی، کیونکہ کافی لوگ اس میں قتل ہو گئے تھے پھر حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام نے اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی تھی، تو 70,000 کے قریب میں کہیں بھی پڑھ رہا تھا کہ لوگ جو ہے وہ بنی اسرائیل کے قتل ہو گئے تھے۔ اور ایک جگہ پہ یہ بھی تھا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے یعنی سزا کے طور پہ قتل ہونے والے کو شہید کا درجہ دیا تھا، اور جو قتل جو ان لوگوں نے کیا تھا ان کو ایک جہاد کا بھی ان کو اجر دیا تھا۔ بہرحال واللہ عالم، یہ کہیں پہ میں نے پڑھا تھا، آپ مزید تفسیر میں اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ جی، تو حدیث مار کر لیتے ہیں جی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ کہتا ہے اے آدم کے بیٹے، اگر تو زمین برابر بھی گناہ کر بیٹھے اور پھر مجھ سے مغفرت طلب کرنے کے لیے ملے، اس حال میں کہ میرے ساتھ کسی کا شرک نہ کیا ہو، تو میں تیرے پاس اس کے برابر مغفرت لے کر آؤں گا اور تجھے بخش دوں گا۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے۔ تو کتنی خوبصورت حدیث ہے ہم جیسے گناہگار لوگوں کے لیے، کہ کتنے گناہ ہیں، زمین بھی کے آمین۔ برابر بھی گناہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا، لیکن شرط کیا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی قسم کا شرک نہ کیا ہو۔ تو ہمیں فوراً الرٹ بھی ہو جانا چاہیے کہ شرک سے بچنا چاہیے، ہر قسم کے شرک سے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ اس کی مغفرت کے ہم حقدار بن سکیں، اور اللہ سے دعا بھی کیجیے کہ اللہ ہمیں بخش دے اور ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ فرما، آمین یا رب العالمین۔ ہاں جی، تو اس کو تھوڑا سا پریکٹس کر لیتے ہیں۔ ذالکم، یہ خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ذالکم خیر لکم یہ بہتر ہے تمہارے لیے، عند بارکم تمہارے پیدا کرنے والے کی طرف سے، یا تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک، یعنی پچھلی جو بات ہو رہی ہے کہ تم نے جو قتل کیا ہے اس کا وہ تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک جو ہے بہتر ہے۔ فتاب علیکم، سو یعنی بنی اسرائیل نے پچھلی جو انہوں نے اپنی سزا تھی وہ پوری کر لی تھی قتل کرنے والی، تو فتاب علیکم، سو اس نے تمہاری توبہ قبول کر لی۔ تابہ علی میں نے آپ کو بتا دیا، تابہ کے ساتھ اللہ آئے گا تو اللہ تعالیٰ کے لیے کہ اللہ نے توبہ قبول کر لی، اللہ آئین کے ساتھ، تو سو اس نے تمہاری توبہ قبول کر لی۔ انہو ہوا، بے شک وہی، یعنی ہو اور ہوا اکٹھا آ رہے ہیں، دو دفعہ وہی آ رہا ہے تو اس کا وہ آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہی، اس میں تاکید پیدا ہو رہی ہے، بے شک وہی تواب خوب توبہ قبول کرنے والا ہے، اور رحیم خوب رحم کرنے والا ہے۔ علم، تو یہ ہوگی ہماری آج کی آیت تھی، اس میں ترجمہ آپ نے کر لیا الحمدللہ۔ اسباق ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں۔ بنی اسرائیل کو کہا گیا تھا کہ توبہ کرو، اور اس کی شکل یہ تھی کہ جن لوگوں نے شرک کیا ہے انہیں قتل کر دیا جائے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، تو ان کو قتل کر دیا جائے۔ تو شرک جیسے بڑے گناہ کے باوجود بھی اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی۔ فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم ذالکم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم۔
اس نے तौबा कबूल फरमाई। तो जरा सोचिए, शिर्क जैसे बड़े गुनाह के बावजूद भी अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल में, तो क्या है, अल्लाह ताला बार बार तौबा कबूल फरमाता है। वो तव्वाब है, वो रहीम है, वो बहुत ज्यादा रहम करने वाला है, नरमी करने वाला है। तो हमें भी चाहिए कि अल्लाह ताला से तौबा करते रहना चाहिए हर वक्त। जब ये हम आयत पढ़े, पूरे तसव्वुर और एहसास का इस्तेमाल करते हुए हम दुआ करेंगे, ए अल्लाह, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अन उशरिका बिका व अना अअलमु व अस्तगफिरुका लिमा ला अअलम। ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह में आता हूँ इस बात से कि मैं तेरे साथ जानबूझकर किसी को शरीक करूं, और मैं तुझसे उन गुनाहों की बख्शिश तलब करता हूँ जिनको मैं नहीं जानता। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका, ए अल्लाह मैं तेरी, बेशक मैं तेरी पनाह में आता हूँ, अन उशरिका, कि मैं शिरक करूं, बिका तेरा, व अना अअलमु, और जो मैं जानता हूँ, यानी जानबूझकर मैं शिरक करूं तेरा, तेरे साथ कोई शरीक ठहराऊं। वह अस्तगफिरुका, और मैं तुझसे गुनाहों की बख्शिश तलब करता हूँ, लिमा ला आलमु, उनकी, लिमा उनकी, ला आलमु, जिनको मैं नहीं जानता। तो इस दुआ को याद कर लीजिए, बहुत अच्छी दुआ है। अल्लाह ताला से हम दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें शिरक से बचा और हमारे गुनाहों की जो है वो माफ फरमा, जिनको हम नहीं जानते उनको भी माफ फरमा। अपना एहतसाब करेंगे और फिर उसके बाद प्लान करेंगे। और आसान प्लान क्या हो सकता है, काफी सारे प्लान बनाए जा सकते हैं। तो एक आसान प्लान यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंशाअल्लाह मैं रोजाना इस्तिगफार और तौबा करता रहूंगा। क्योंकि मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानता अपने गुनाहों को, जिनके बारे में मुझे इल्म नहीं है, तो उसका बेहतरीन तरीका क्या है कि इस्तिगफार करना चाहिए। क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना 100 मरतबा से ज्यादा इस्तिगफार किया करते थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मासूम थे, और वैसे भी नबी मासूम होते हैं, हमारे नबी जैसा तो कोई नहीं था। जब वो 100 से ज्यादा मरतबा इस्तिगफार करते हैं, तो हमें तो बहुत ज्यादा इस्तिगफार करना चाहिए। हमारी गलतियां, कोताहियां तो बहुत ज्यादा हैं, जिनको हम जानते भी नहीं होते, और अक्सर तो हमें खुद भी मालूम होती हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला से हम तौबा भी करते रहेंगे, बार बार तौबा करते रहेंगे। और यहाँ पे भी अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह तू जो है हमारी तौबा को कबूल फरमा, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, आमीन या रब्बल। और दूसरों तक भी इस पैगाम को पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। अस्मा और अफ़ाल को देख लेते हैं जी इन आयत में। तो सबसे पहले अस्मा लेते हैं, ली कौम ही। कौम तो आप जानते हैं, कौम, जी, कौम की जमा क्या होती है, कौम, अवाम। अकवाम। अकवाम। कौम की जमा अकवाम, एक्सीलेंट, कौम, अकवाम। और अनफुस, वाहिद है, जमा है, अनफुस, जमा। जमा है, तो इसकी वाहिद क्या होगी, नफ्सुन। नफ्सुन। नफ्सुन, एक्सीलेंट, नफ्स की जमा अनफुस। अच्छा, इसकी एक और जमा भी है, वो किसी को याद है, नफ्स की एक, नुफूसन। नुफूस, नुफूस। नुफूस, नून के ऊपर पेश है, नुफूस। तो नफ्स की जमा अनफुस, नुफूस, दोनों आपने याद रखनी है। नफ्स की जमा क्या है, अनफुस, नुफूस। और इसमें और तो कोई नहीं है। चलिए जी, सेहतमंद अफआल, फतह, नसरा, दराबा, सामिया के आने वाले हम देख लेते हैं। तो इसमें कौन से आ रहे हैं जी, जलम तुम, ये तो आसान है, जलम तुम, तुमने जुल्म किया, तो क्या होगा, जालमा, मेरे साथ रिपीट कर ले आप लोग माइक बंद रखते हुए। जालमा, उसने जुल्म किया, यजलिमु, दौरबा यदरिबु की तरह होगा, ठीक है, दौरबा यदरिबु, जालमा, यजलिमु, इजलिम, जालिमुन, मजलूमुन, जुल्मुन। एक दफा फिर, जालमा, यजलिमु, इजलिम, जालिमुन, मजलूमुन, जुल्मुन, अलिम, आसान से बहुत। फक्तुलू, उक्तुलू, टीपीए करें, उक्तुलू, उक्तुलू, ये टीपीए सामने, तुम सब कत्ल करो। तो कताला, ये नासिर भाई ने मेरे कलम करवा दिया था, कताला यक्तुलु, ठीक है, नसरा यंसुरु की तरह होगा, कताला उसने कत्ल किया, यक्तुलु, उक्तुल, कातिलुन, मक्तूलुन, कत्लुन, आसान है ना, नसरा की तरह ये। तो इसके रूट लेटर भी आप जानते हैं, माजी से, कताला, कॉफ, ता, ना। चलिए जी, 3 हरूफ वाले कमजोर अफाल जो वहब, वआदा वगैरह के पैटर्न पे हैं। काला, ये तो आप जानते हैं, काला उसने कहा, ये बहुत ज्यादा बार कर चुके हैं। तो काला मेरे साथ कीजिए, काला यकूलु, कुल, काइलुन, मकूलुन, कौलुन, आसान है ना, काला। और इसके रूट लेटर भी आप जानते हैं, काफ अलिफ लाम नहीं है, बल्कि काफ वाउ लाम है। क्योंकि अलिफ जो है वो बदली हुई हालत है वाउ की। और कहाँ से पता चलेगा, यकूल से, यकूल का या हटा दें तो बच जाता है काफ वाउ लाम। तो ये जो वाव है, ये अलिफ की जगह पे आ रहा था, यानी अलिफ जो है वाव की जगह पे आ रहा था। तो ये रूट लेटर आपने याद रखने हैं कि अगर माजी में अलिफ आ रहा है
تو آپ نے مضارع میں دیکھنا ہے کہ الف کی جگہ پہ مضارع میں کیا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ واو آ رہا ہے، تو یہ کیا ہے، قاف واو نام. بہرحال سمپل سا بس ایک بتا دیں کہ یہ قالا جو ہے یہ کس باب سے آ رہا ہے. یہ چلے کوڈ تو ہو گیا قاف الف قا، یہ کوڈ ہے، یہ کوڈ تھا نا قاف الف قا، تو یہ کس باب سے آ رہا ہے یہ مجھے بتا دیں جلدی سے. نصرہ نصرہ. بس آپ نے یہ سارا اس کا کے یاد بعد رکھنا ٹھیک. باب اس کا جو ہے وہ صحت مند والا ہوگا، ناصرہ، تو یہ آ رہا ہے قالا یقولو نصرہ ینصر کی طرح. ایکسیلنٹ جی. فتوبو، توبو، تم سب توبہ کرو، ٹی پی اے یہ. تو تابا، اس نے توبہ کی، یہ بھی آسان سا ہے، اسی قالا کی طرح ہے، قالا یقولو کی طرح. تابا یتوبو، تابا اس نے توبہ کی، ٹھیک ہے. یتوبو، توب، تائبن، متوبن الیہ، متوب صرف نہیں کہیں گے، متوبن الیہ کسی کی طرف توبہ کرنے والا، پلٹنے والا. توبتن، ادھر پھر تابا یتوبو، توب، تائبن، متوبن الیہ، توبتن. علم. اور تابا کس پیٹرن پہ آ رہا ہے، قالا. تو یہ نہیں کہنا تابا کا کوڈ ناصرہ الف ہے، تو اس کا کوڈ قالا ہوگا، اور اسی طرح یہ باب ناصرہ ہوگا. چلیے تابا کا اسی طرح آپ نے یہ بھی کر لینا. تابا چونکہ الف آ رہا ہے یہاں پہ، تو روٹ لیٹر تا الف با نہیں ہوں گے، بلکہ آگے دیکھیں گے یتوبو، تو یتوب میں واو آ رہا ہے، تو یہ تا واو با ہوگا. مزید فی، اس میں دیکھ رہا تھا کہ ایک آ رہا ہے، بلکہ ابھی ہم ڈسکس کر رہے تھے. مزید فی کون سا آ رہا ہے، اس میں کوئی نظر آ رہا ہے آپ کو اس کو کوئی؟ یہاں پہ سلائڈ میں نہیں ہے لیکن یہاں پہ ہے مزید فی، جو ہم پڑھ چکے ہیں. باتخاذ باتخاذ باتخاذ، ایکسیلنٹ سسٹر، اتخذ جزاک اللہ زبردست. اتخذ اتخاذکم اتخاذ جو ہے اس میں بی کو نکال دیں تو یہ بن جائے گا اتخاذ. کیا بن جائے گا، اتخاذ. تو یہ تھا مصدر اتخاذ، ٹھیک ہے. اور یہ ہم ورک بک کا سوال تھا پچھلی کا، اتخاذ. میں ایک منٹ، کیونکہ میرے پاس پین نہیں ہے تو مجھے لکھنے میں دشواری پیش آ رہی، تو میں 6 چابیاں پوری یہاں پہ لکھ کے آپ کو دکھا دیتا. اچھا یہ ایک چیز میں بتا دوں سمپل سے، یہاں پہ پھر میں آپ کے سامنے وہ دیکھتا ہوں اگر سلائڈ میرے پاس موجود ہے. ایک منٹ، کہاں گئے یہ؟ تو اس کو جو ہے اصل میں یہ ہے اتخذا، اتخذا، اس کا ماضی جو ہے نا اتخذا، اس نے پکڑا، اس نے بنایا. اتخذا، اس نے بنایا. تو یہ ہم نے کہا ہے کہ یہ ہے اختلافہ کی طرح ہے. اختلافہ، اختلافہ کو کوڈ ہوگا الف خا حمزہ خا، اور آگے پلس ڈال دیتے ہیں، اسی طرح ہوتا ہے نا اختلافہ. تو یہ کوڈ ہو گیا اتخذا، اختلافہ کی طرح ہے، ایک چیز ہو گئی. اور باب کیا ہوگا، باب ہوگا اس کا افتعال. آپ اپنی بک سے بھی ذرا اس کو دیکھیں گے، یعنی اختلاف کی طرح افتعال ہوتا ہے. بہرحال اگر یاد نہیں رہتا تو پریشان نہیں ہونا، افتعال والا آپ نے. تو مختصر میں یہ بتاتا ہوں کہ اتخذا اختلافہ کی طرح کس طرح ہے، یہ تھوڑا سا اس کو دیکھ لیں. اختلافہ، اختلافہ، پہلے اس کو دیکھیں ذرا. ٹائم ہمارا تھوڑا سا زیادہ ہو جائے گا، لیکن تھوڑا سا میں اتخذا کے بارے میں یہ ہے کہ تھوڑا سا میں اس کو کھول کے بتانا چاہتا تھا. اختلافہ، تو اتخذا اگر اس کو دیکھیں نا، تو اتخذا میں مجھے یہ بتائیں کہ روٹ لیٹر کون سے، اگر کسی کو کچھ آئیڈیا ہو. اتخذا، ذاخذا حمزہ، ہا، اور زال ہے، اور ٹھیک ہے. اخذا، یہ اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اچھا اب یہاں پہ دیکھیں اتخذا، اختلافا، یہ جو شروع والا ای ہے حمزہ، اور یہ شروع والا حمزہ ہے، یہ تو ہے اضافی، مزید فی والا ہے. کیونکہ دیکھیں نا اختلافا میں جو آ رہا ہے شروع میں، تو اختلافا کے روٹ لیٹر تھے خا، لام، فا، تو یہ حمزہ تو اضافی ہے، مزید فی والا ہے. اتخذا میں بھی یہ ہو گیا اضافی. تو آگے حمزہ نہیں ہے، آگے خاصا ہے، تو وہ حمزہ مرج ہوا ہے. اصل میں یہ کیا تھا، یہ تھا ای، پھر حمزہ تھا ای، اور حمزہ کے اوپر تھا سکون، ای ات، اور یہ تھا تاخازا. یہاں پہ تھا ای تاخازا. یہ اس طرح تھا اصل میں یہ لفظ. ہم اس کو کہیں گے کہ اصلی کیا تھا، ای تاخازا. تو اس کو پڑھنا مشکل ہے، دو حمزے اکٹھے، تو کیا کیا، ان کو مرج کر دیا یہ حمزہ، اور تا کے اوپر جو ہے تشدید ڈال دی، اتخذا کر دیا. مجھے امید ہے کہ میں آپ کو اپنی بات سمجھا پایا ہوں گا. تو اصل میں یہ کیا تھا، یہ اضافی، یہ جو شروع والا حمزہ ہے یہ مزید فی والا اضافی والا ہے. اور اس کے بعد جو حمزہ آ رہا ہے یہ اصل میں جو آخذ، یہ حمزہ روٹ لیٹر والا تھا، یہ اس والا ہے.
تو یہ کیا کیا، اس کو پڑھنا مشکل ہے، ای تا خازا، تو کیا کیا، اس حمزہ کو ختم کر دیا اور تا کے اوپر تشدید ڈل، یہ بن گیا اتخذا۔ اصل میں حمزہ موجود تھا لیکن اس کو ختم کر دے گا پڑھنے میں آسانی کے لیے، تو یہ بن گیا اتخذا یتخذو۔ ٹھیک ہے جی، تو بہرحال یہ ہے، تھوڑا سا اگر سمجھ آ جائے تو ٹھیک، نہیں تو آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا۔ میں تھوڑا سا دیکھتا ہوں کہ وہ میں نے اوپن کر رکھی تھی یہاں پہ، کہاں پہ تھا اتخذا والا ٹیبل، اگر سامنے، یہ تو توکلا کا ہے، ایک منٹ کہاں تھا، اتخذا، اتخذا والا ہوگا آپ کی، میرے خیال میں ٹیکسٹ بک میں تھا، کہاں پہ تھا اتخذا؟ آ، آپ کے سامنے نظر آ رہا ہوگا ورک بک شاید آپ، میں تھا، ورک بک میں، ورک بک یہ میں. یہ اتخذ آپ کی بک میں ہے تو کائنڈلی اس کو دیکھ بھی لیجئے گا، یہ آپ کی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، آ، اس کو ذرا دیکھ لیجئے گا، پیج یہ 33 میں 33. 39 ہے اس پہ، یہ اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، آپ کو نظر آ رہا ہے نا اسکرین پہ؟ ایک منٹ، ہاں آپ کے سامنے اسکرین آ رہی ہے، ٹھیک ہے جی، تو یہ آخر میں لاسٹ پہ آ رہا ہے، بالکل لاسٹ پہ آ رہا ہے آپ کے سامنے، یہ دیکھیں نا باپ، یہ آپ کی بک میں باپ بھی دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے، اور کوڈ بھی دیے گئے ہیں، مادے ساری چیزیں دی گئی ہیں، تو یہ کوڈ اس کا الف حمزہ خا ہے، ٹھیک ہے، باب افتعال ہے، یعنی اختلاف کی طرح افتعال، اور یہ اخذا یعنی اس کا مادہ حمزہ خازال ہے، اتخذا یتخذ، اتخذ متخذ، متخذ اتخاذ، تو چھ چابیاں کر لیں، اتخذا اس نے بنایا، یتخذ اتخذ، متخذ متخذ اتخاذ، علم اس کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے، کیونکہ یہ مزید فی یہاں پہ نہیں دیا گیا تھا تو میں نے آپ کو بتا دیا، یہ کتاب والے ٹیبل لازمی یاد رکھیں، ٹھیک ہے جی، چلیے، بلکہ کتاب میں یہاں پہ کچھ اور بھی آ رہا ہے، یہ آپ کا جو اسماء آ رہے ہیں پیچھے یہ بھی دیکھ لیں ذرا، اس میں اسماء میں قوم آپ نے نفس پڑھ لیا تھا، طواب بھی آ رہا تھا، طواب کی جمع طوابون طوابین ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، طواب کے دو معنی ہے، طواب کے دوسرے معنی کیا ہے، بہت توبہ قبول کرنے والا، ایک ہے توبہ کرنے والا، ایک توبہ قبول کرنے والا۔ چلیے جی، یہ ہمارا تھا اس کا قرآن پارٹ، تو ہم ایک مختصر سی بریک کے بعد گرامر پارٹ لیتے ہیں۔ جی تو ہمارا دوسرا پارٹ ہے گرامر پارٹ، صفحہ 7 اشارہ سی کے ساتھ کی گرامر، جس میں ہم تدبرہ فعل پڑھیں گے، مزید فی کا تدبرہ 4 بار قرآن مجید میں ہے، لیکن اس کے ساتھ اسی وزن پہ تدبرہ پہ آنے والے جو فعل ہے وہ قرآن میں 400 مرتبہ آئے ہیں، اور یہاں پہ جو ورڈ کلاؤڈ ہے یہ آپ کو بتا رہا ہے، جیسے تولا ہے کہ یہ جتنا لفظ بڑا ہوگا وہ اتنی زیادہ بار آیا ہوگا، تولا ہے، تذکر ہے، توکل ہے، اس طرح تفکرا، تبینہ، توفا، تربسا، تو یہ جتنا بڑے لفظ ہوں گے وہ اتنی زیادہ بار آئے ہوں گے، تو یہ اس پیٹرن پہ 400 بار جو ہے قرآن مجید میں یہ آئے ہیں۔ اس سے پہلے ہم صحت مند افعال پڑھ چکے تھے QC1 میں، کمزور افعال ہم نے پڑھے تھے، وہب وعد قال زاد دعا شعر دیا، اور یکساں حروف والے ہم نے پڑھے تھے، اس طرح حمزہ والے افعال پڑھے تھے، تو یہ سارے افعال جتنے بھی ہم نے پڑھے یہ سارے 3 حروف والے جو ہے وہ تھے، اس میں 3 لیٹر تھے۔ اب ہم سیکھیں گے وہ افعال جن کے 3 حروف والے مادے میں زیادہ حروف آ جائے، یعنی 3 سے زیادہ آ جائے، مثلا آپ نے سیکھا سامعہ، اسی کے وزن پر عالمہ اور سالمہ ہے، ان کے مزید فی قرآن میں بہت زیادہ ہے، سامعہ، عالمہ اور سالمہ کے، یعنی عالمہ سے علمہ، اللہ میں تشدید زیادہ یعنی ایک لام زیادہ ہو گیا، سالمہ سے اسلمہ یعنی حمزہ زیادہ آ گیا، شروع میں مزید ہو گیا، اس کو مزید فی، مزید فی زیادہ کیا گیا، اس میں کہتے ہیں افعال کہتے ہیں، یعنی اس میں زیادہ کیا گیا، مزید فی۔ عربی میں بہت سارے مزید فی ہیں، پہلے ہم 5 کو لیتے ہیں، کون کون سے، اس کی پریکٹس ہم کر چکے ہیں کچھ پہلے ایک دفعہ، تو دوبارہ کر لیتے ہیں۔ قرآن کے تقریباً 8200 الفاظ ان وزن پر، ان اوزان پر آئے ہیں، یہ جو 5 یہاں پہ بتائے جا رہے ہیں، کون کون سے، میرے ساتھ مل کے پریکٹس کیجیے آپ سب لوگ۔ تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں، پڑھیے آپ، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے، آگے، علامہ، حاسبہ، اسلم، علامہ، حاسبہ، اسلم، اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے، پڑھیے جی، اختلف، استغفر، تو اس کے مصدر بھی یاد رکھنے اور اس کا ماضی بھی، اگر آپ کو یہ 2 جملے یاد ہو جائے تو
یہ 5 مزید فی افعال کی چابیاں اور ان کے مصادر آپ کو یاد ہو جائیں گے انشاءاللہ. آسان ہے بہت. اس کے تعلیم اور محاسبہ، آپ تعلیم کو تفعیل کہہ سکتے ہیں، یعنی یہ ہم ابھی بات کر رہے تھے، یہ باب ہے، ٹھیک ہے. یعنی اگر ہم اس کو فاعل نام پہ لے کے جائیں نا، تو یہ تعلیم کی بجائے کیا بن جائے گا؟ تفعیل. تعلیم کے روٹ لیٹر کون سے تھے؟ عین لام میم. تو عین لام میم کی جگہ فا عین لام فیڈ کر دیں تو یہ کیا بن جائے گا؟ فا عین، اور میم کی جگہ لام کر دیتے بن جائے گا تعلیم سے فعیل. محاسبہ میں فا عین لام کریں، ہا سین با کی جگہ فا عین لام، تو یہ بن جائے گا مفعلا. ٹھیک ہے. تو یہ باب جو ہے اصل میں کیا ہوتے ہیں؟ تعلیم، تفعیل، ٹھیک ہے، محاسبہ، مفعلا، افعال، سوری اسلام، افعال، اختلاف، اس میں بھی اسی طرح فاعل نام ڈالے تو افتعال، استغفار، استفعال. اگر آپ کو یہ باب یاد رہ جائے تو یہ بہت ایزی ہے، کوئی مشکل نہیں اتنے. ٹھیک ہے، کوشش کریں کہ یہ آپ کو یاد ہو جائے. اگر نہیں ہے تو ابھی اس کی اتنی زیادہ آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی شاید، لیکن آگے آپ کو ضرورت پڑے گی. بہرحال تو چلیے جی. یہ ویسے آپ کو یہ تو یاد ہے نا، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. یہ 5 تو آپ کو مصدر یاد ہونے چاہیے. علامہ، حاسبہ، اسلم، اختلف، استغفر. ٹھیک ہے، یہ تو آپ کو کم از کم یاد ہونی چاہیے. اور آج ہم ایک اور فقرہ یاد کر لیتے ہیں. اگر ایک فقرہ آپ کو اور یاد ہو جائے تو 3 اور آپ کو مزید فی یاد ہو جاتے ہیں. اور یہ قرآن کی تقریباً 560 الفاظ اس وزن پر آئے ہیں. یہ جو 3 آپ کو نظر آ رہے ہیں مزید فی، اور وہ کون سے ہیں؟ تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ بہتر ہو اللہ کی جانب. انقلاب. تو یہ ہے کیا ہے؟ تدبر، تدارس، انقلاب. تو آج ہم چونکہ تدبر پڑھ رہے ہیں، اگر آپ اگلا یاد نہیں رہتا تو کوئی ایشو نہیں، تو میرے ساتھ اس کو آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں اس فقرے کو. کیسے؟ تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ بہتر ہو اللہ کی جانب. انقلاب. تدبر، تدارس، انقلب. ایک دفعہ پھر اس کو کر لیں جی. تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ بہتر ہو اللہ کی جانب. انقلاب. تدبر، تدارس، انقلب. تدبر، اس نے تدبر کیا. تدارسا، اس نے تدارس کیا، یعنی ایک دوسرے کو پڑھایا. انقلب، اس نے جو ہے انقلاب کیا، یعنی وہ پلٹا. انقلاب کا مطلب ہوتا ہے پلٹنا. چلیے جی. تو اس کو آپ نے پریکٹس کرنا میں انشاءاللہ کرتے رہیں گے تو یہ بھی فقرہ میں یاد رہ جائے گا. تو تدبر لے لیتے ہیں آج کا ہمارا جو فعل ہے مزید فی. تدبرا. تدبرا میرے ساتھ بولیں جی. تدبرا، اس نے غور و فکر کیا. تو تدبرا میں اضافی کیا ہے؟ تا آ رہا ہے، شروع والا تا، اور با کے اوپر جو تشدید آ رہی ہے، یعنی 2 دفعہ با آ رہا ہے، یہ ایک با اس میں اضافی ہے. تو 2 چیزیں، تا اور تشدید. ٹھیک ہے جی، یعنی 2 با جو آ رہے ہیں، ایک با اس میں اضافی ہے. تو اصل میں تھا یہ دال با را. اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ دال، با اور را. اس کے یہ روٹ لیٹر تھے دبرا. تو یہ بن گیا تدبرا. تا اضافی ہو گیا اور ایک با اضافی ہو گیا، تو یہ بن گیا تدبرا. بس آپ نے یہ یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی، اس میں تا اضافی ہے اور تشدید اضافی ہے. تو تدبرا، اس نے غور و فکر کیا. تدبرا کے صیغے فعال کے جیسے فعال، فعلوا، فعلتا، اسی طرح ہے. بس شروع میں تا اور تیسرے حرف پہ تشدید کو آپ نے لے کے چلنا ہے. بس جیسے تدبرا، اس نے غور و فکر کیا، اس نے تدبر کیا. تدبرو، ان سب نے غور کیا. میرے ساتھ آپ ترجمہ کر سکتے ہیں. تدبرتا، آپ نے غور کیا. تدبرتو، میں نے غور کیا. تدبرتم، آپ سب نے غور کیا. تدبرنا، ہم نے غور کیا. آپ لوگ کروانا چاہیں گے کوئی آپ میں سے ماضی کا یہ ٹیبل تدبرا؟ جی منیرا طاہر سسٹر، آپ کا مائک اوپن ہے، ہینڈ ریز لازمی اوپن اپنا ریز کیا کریں، ہینڈ کو ریز کیا کریں. جی سسٹر منیر، آپ کروانا چاہیں تو. تدبر، تدبرو، تدبرتا، تدبرتو، تدبرتم، تدبرنا. جزاک اللہ سسٹر، ایکسلنٹ. سسٹر نظر بلال، آپ بھی جلدی سے کروا دیں، باقی سب لوگ ساتھ کریں کیونکہ یہ نیا ٹیبل آپ کی زبان پہ چڑھ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تدبرا، تدبرو، تدبرتا، تدبرتو، تدبرتم، تدبرنا. تدبرنا، ایکسلنٹ سسٹر، جزاک اللہ. تو بہت آسان ہے. تدبرا، تدبرو، تدبرتا، تدبرتو، تدبرتم، تدبرنا. حل تدبرا،
کیا اس نے تدبر کیا؟ نعم تدبرا، جی ہاں اس نے غور و فکر کیا. آسان ہے، تدبر اس نے غور و فکر کیا. حل تدبرو، کیا ان سب نے غور و فکر کیا؟ نعم تدبرو، جی ہاں ان سب نے غور و فکر کیا. ٹی پی آئی لازمی کرنا ہے، آپ کو بتائیں گے، اس کا ترجمہ بھی بتائے گا، اور ساتھ ساتھ کس کی بات ہو رہی ہے، ماضی کی بات ہو رہی ہے، غائب کی بات ہو رہی ہے، کس کی بات ہو رہی ہے. چلیے جواب کون دے گا؟ حل تدبرا، کیا اس نے غور و فکر کیا؟ ٹی پی اے کے ساتھ سب لوگ جواب دیں. نعم. چلے احمد حسین بھائی. جی نام تدبرا. حل تدبرو. نام تدبرو. نعم تدبرو، جی ہاں ان سب نے غور و فکر کیا. چلیں جی آگے کون کروانا چاہے گا، اگر کوئی اور کروانا چاہے. حل تدبرتا، کیا تو نے غور و فکر کیا؟ جواب کیا ہوگا؟ نعم تدبرتو، جی ہاں میں نے غور و فکر کیا. جی سسٹر منیرہ آپ کروا دیں. حل تدبرتا. نعم تدبرت. ایکسیلنٹ. اور حل تدبرتم، کیا آپ سب نے غور و فکر کیا؟ نعم تدبرنا. ایکسیلنٹ سسٹر، جزاک اللہ. سسٹر راحت پروین آپ بھی کروا دیں. حل تدبرتا. نعم تدبرت. حل تدبرتم. نعم تدبرنا. تدبرنا. ایکسیلنٹ سسٹر، جزاک اللہ. الحمدللہ یہ ہو گیا ہمارا. بہت آسان تھا ماضی کا. ایک دفعہ پھر کر لیتے ہیں. تدبرا، اس نے غور و فکر کیا. تدبرا. تدبرو، میرے ساتھ بولیے ذرا، میرے پیچھے، میرے پیچھے. تدبرو. تدبرتا. تدبرتو. تدبرتم. تدبرنا. میں اس لیے آپ سے بلوا رہا ہوں، یہ دال اور تا کا جو جوڑ آ رہا ہے، یہ اکثر لوگ اس میں پریکٹس چاہیے ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ، اس لیے آپ نہیں بولیں گے تو پھر آپ اس میں اٹکیں گے. چلیے جی، تو ماضی ہے تدبرا سے یتدبرو. تدبرا یتدبرو. آسان ہے نا، یا لگنا ہے آخر پہ اور آخر پہ رو کر دینا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح ہم پڑھتے ہیں یفعلو، یفتحو، اسی طرح یہ کوئی چینج نہیں ہے، وہی ہے سیم. یا او، شروع میں یا آخر پہ او، اور آگے چلتا رہے گا. یتدبرو، یتدبرون، تتدبرو، اتدبرو، تتدبرون، نتدبرو. سیم وہی پیٹرن ہے جو ہم پہلے سے چلاتے آ رہے ہیں، کوئی اس میں فرق نہیں ہے. بس چابی آپ کو چاہیے، تو چابی آ گئی. یتدبرو، وہ غور کرتا ہے یا کرے گا. جی سسٹر نظر بلال آپ کا ہینڈ ریز ہے، آپ کروائیے. باقی سب لوگ ساتھ ساتھ کائنڈلی مائک بند رکھتے ہوئے. جی یتدبرو، وہ غور کرتا ہے. یتدبرونا، وہ سب غور کرتے ہیں. تتدبرو، آپ غور کرتے ہیں. اتدبرو، میں غور کرتا ہوں. تتدبرونا، آپ سب غور کرتے ہیں. نتدبرو، ہم سب غور کرتے ہیں. جزاک اللہ سسٹر، ایکسیلنٹ. سسٹر آسیہ کا ہینڈ ریز تھا، آپ کروانا چاہیں گی؟ یتدبرو، یتدبرون، تتدبرو، اتدبرو، تتدبرون، نتدبرو. ایکسیلنٹ سسٹر، جزاک اللہ. تو اس طریقے سے کرنا ہے اس کو آپ نے. اور حل یتدبرو، نعم یتدبرو، بہت آسان ہے. کیا وہ غور و فکر کرتا ہے؟ نعم یتدبرو، جی ہاں وہ غور و فکر کرتا ہے. حل یتدبرون، کیا وہ سب غور کرتے ہیں؟ نعم یتدبرون، جی ہاں وہ سب غور کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں. آسان ہے نا. چلیے میرے ساتھ آپ لوگ جواب دیجیے. حل یتدبرو. نعم یتدبرو، مجھے امید ہے آپ سب اس کو کر رہے ہوں گے. حل یتدبرون، جواب کیا ہوگا؟ نعم یتدبرون، جی ہاں وہ سب غور کرتے ہیں. اب آپ کی اور میری بات ہے، اس کی ہم پریکٹس کر لیتے ہیں. حل تتدبرو، کیا تو غور کرتا ہے؟ نعم اتدبرو، جی ہاں میں غور کرتا ہوں. جواب یہ ہونا چاہیے. حل تتدبرون، کیا تم سب غور کرتے ہو؟ تو کیا جواب کہیں گے؟ نعم نتدبرو، جی ہم سب غور کرتے ہیں. بس یہ خیال کرنا، یہ نتدبرون نہیں ہے، کیونکہ شروع میں نون آ رہا ہے، آخر پہ نون نہیں آئے گا، ایک نون آئے گا. تو نتدبرو، جی ہم سب غور کرتے ہیں. چلیے اس کا جواب دے دیں. کون دینا چاہے گا؟ کوئی نیا اگر آنا چاہے، کوئی کروانا چاہے. احمد حسین بھائی چلیں آپ کروا دیں. حل تتدبرو. نام اتدبرو. حل تتدبرون. نام نتدبرو. نتدبرو، ایکسیلنٹ، جزاک اللہ جی. تو یہ تتدبرو کے جواب اتدبرو، تتدبرون کے جواب نتدبرو. چونکہ اب آپ QC3 میں ہیں تو ہمیں اس پہ زیادہ اتنی زیادہ میرے خیال میں بار بار پریکٹس کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ یہ آپ جانتے ہیں. چلیے جی. حل یتدبرو فی القرآن، تھوڑا سا اس کو فکرے کو بڑا کرتے ہیں کہ کیا وہ غور کرتا ہے قرآن میں، چونکہ قرآن میں غور کرنا چاہیے نا. نعم یتدبرو فی القرآن، جی ہاں وہ غور کرتا ہے قرآن میں. کوئی چینج نہیں ہے کہ صرف نعم آپ نے لگا دینا ہے. حل یتدبرون القرآن، کیا وہ سب غور کرتے ہیں قرآن میں؟ تو کیا ہوگا؟
हम यतदब्बरून कुरान, जी हम सब गौर कर रहे हैं कुरान में। आसान है ना, इसमें कोई चेंज नहीं है, क्योंकि ये गायब की बात हो रही है। बात है आपकी और मेरी, जब मैं आपसे पूछूंगा आपने अपना बताना है। मैं कहता हूँ हल ततदब्बरु फिल कुरान, क्या तू गौर करता है कुरान में? तो जवाब क्या होना चाहिए? नअम अतदब्बरु, जी हाँ मैं गौर करता हूँ, करूंगा, फिल कुरान, कुरान में। और अगर ज्यादा लोगों से आपसे पूछूं मैं, हल ततदब्बरून फिल कुरान, क्या तुम सब कुरान में गौर करते हो? तो आप क्या कहेंगे? नाम नतदब्बरु फिल कुरान, जी हम सब गौर करेंगे। चलिए सिस्टर नजर बिलाल का हैंड रेज है, आप जवाब दीजिए। हल ततदब्बरु फिल कुरान, हल सिस्टर नजर, अतदब्बरू फिल कुरान। जी, हल ततदब्बरून फिल कुरान, नाम नतदब्बरू नतदब्बरू फिल कुरान। नतदब्बरु फिल कुरान। सिस्टर इसका तर्जमा भी कर दें, नाम नतदब्बरु फिल कुरान, क्या इसका तर्जमा करेंगी? जी हाँ, हम सब गौर करते हैं कुरान में। एक्सीलेंट, जबरदस्त, माशाल्लाह जी। तो ततदब्बरु, अतदब्बरु, ततदब्बरूना, नतदब्बरु, बस ये आपने ख्याल करना है। और वाहिद जमा तो मेरे ख्याल में आप बना लेते हैं, बहुत आसान है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए आगे चलते हैं जी। तदब्बरा हमने पढ़ा था, उसने गौर व फिक्र किया। तदब्बरा, यतदब्बरु, तदब्बर। अच्छा, यहाँ पे थोड़ी सी चेंज है। हम पहले पहले क्या पढ़ते थे? आपने पढ़ा था अस्लमा, युस्लिमु, और अमर क्या था? अस्लमा, युस्लिमु, असलिम अस्लिम इसलिम इसलिम अस्लिम अस्लिम, नहीं, इस्लिम नहीं, अस्लिम असलम। असलम अस्लिम, असलिम असलिम हाँ, अस्लिम हाँ। अस्लिम। यानी आप क्या करते थे? आखिर पे सुकून कर देते थे, सलमा, आखिर पे जो मीम है सुकून कर देते थे, और मीम से पहला जो रूट है उस पे जेर डाल देते थे, अस्लिम, लिम, यानी जेर लाम के लगा नीचे जेर डाल देते थे। यहाँ पे क्या है? यहाँ पे होना चाहिए तदब्बरा या तदब्बरू, तो तदब्बिर होना चाहिए ना, तदब्बिर, उस तरह, स्लिम की तरह क्या होना चाहिए था? तदब्बिर। लेकिन यहाँ पे क्या है? आखिर पे, आखिरी हर्फ पे सुकून तो हमने कर दिया, तदब्बरा के आखिर पे सुकून कर दिया, ठीक है। लेकिन जो सेकंड लास्ट है, आखिरी से पहला है, उस पे जेर नहीं डाली, बल्कि ये जेर आपने नहीं डालनी। क्या करना है? तदब्बर, तदब्बिर नहीं कहना, बल्कि तदब्बर। ये थोड़ा सा डिफरेंस है जो पीछे हम चलाते आ रहे हैं अमर को। इस्लामा, युस्लिम, अस्लिम, इख्तलफा, यख्तलिफु, इख्तलिफ, अल्लमा, युअल्लिमु, अल्लिम, नीचे जेर आ रही थी ना, इस तरह आपने पढ़ता हासबा, युहासिबु, हासिब, इस्तगफरा, यस्तगफिरु, इस्तगफिर। तो नीचे जेर थी, लेकिन यहाँ पे जेर नहीं आएगी, यहाँ पे जबर ही रहेगी। बस ये ख्याल करना है आपने बस। दूसरा इसका आसान सा तरीका है। सर इसका जी जी इसका एक तरीका ये है कि जो हाजिर सीगा है ना, जी ततदब्बरू, जी जी उसमें ता हटा दें और आखिर रा में जाके वो जज्म डाल दें। ये पैटर्न, ये मतलब तरीका है एक्चुअल ना, कि ये हाजिर सीगा से बनते हैं और उसी जी को जी। फॉलो करना है आपने। कोई उठा ले मिसाल, अब यहाँ पे क्योंकि तदब्बरू है तो इसलिए ता पहला हटा दिया, आगे तदब्बरू रह गया। अब रा को आपने जज्म डाल दिया, तदब्बर बन जाएगा। हाँ ये भी ठीक है। लेकिन अगर आपका असलमा हो, हाँ, युस्लिम, उसको कर लें। उसमें भी हो सकता है। ये भी ठीक है ब्रदर की बात, कि अगर आप मुजारे से करना चाहें तो मुजारे का या हटा दें, ठीक है, और आखिर पे पेश को काट के सुकून कर दें, तो ये भी बन सकता है। ये भी तरीका ठीक है, वेल डन। उसमें बाकियों में भी अगर आप देख लें कि उसमें ये फार्मूला मेरे ख्याल में उसमें भी फिट आ जाता है, तो ये भी ठीक है। सब में जो ये भी आपको, रहता है। जो भी आपको इजी रहे, बहरहाल। तो मेन चीज आपकी जुबान पे चढ़ जाए। तदब्बरा या तदब्बरू, तदब्बर, जजाकल्लाह ब्रदर। तो ये इस तरीके से आप इसको तदब्बर कहेंगे, ठीक है जी, तदब्बर, गौर कर। चलिए जी, बहुत आसान है। अल्लामा से क्या था? आपने पढ़ा था अल्लिम, हासबा से हासिब, असलमा से असलिम, इख्तलफा से इख्तलिफ। यानी आखिर में देखे ना, लाम जेर आ रही है सेकंड लास्ट पे, आखिर पे सुकून और उससे पहले जेर। और इस्तगफरा से इस्तगफिर। और अब क्या है? तदब्बरा, तदब्बर, तदब्बिर नहीं कहना, बल्कि ये तदब्बर। बस ये आपने ख्याल रखना है थोड़ा सा। बाकी में जेर है, इसमें जेर नहीं है, तदब्बर। कुरान में जेर नहीं आती, बस ये आप समझ लेके गौर व फिक्र करना है ना, तो कुरान को नीचे, कुरान को वो कहते हैं ना कि जेर, हम जेर का मतलब कुछ अच्छा नहीं ले रहे, तो कुरान को आप गिराए नहीं, कुरान को पकड़ के रखें। तो जेर, जबर को उसमें लेके आएंगे हम, जेर नहीं लेके आएंगे, ठीक है। गौर व फिक्र करने की बात हो रही है ना कुरान में, तो कुरान को गौर व फिक्र करना है, उसको छोड़ना नहीं है।
تو یہاں سے بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں، ہنٹ ہے آپ کو یاد رکھنے کے لیے کہ زیر نہیں ڈالنی بلکہ زبر، قرآن پہ غور و فکر کرنا ہے. تو تدبر کا مطلب کیا ہے؟ قرآن میں غور و فکر کرنا ہے، تو ہم اس کو زیر نہیں کریں گے، زبر کریں گے. ایک ہنٹ ہے اپنے یاد رکھنے کے لیے، تو کیا ہے؟ تدبر. چلیے جی، تدبر غور کر، میرے ساتھ بولیں، تدبرو غور کرو، لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو. جی پریکٹس کروا دیجیے، کون کروانا چاہے گا؟ سسٹر نظر بلال کا ہینڈ تو میرے خیال میں پرماننٹ ریز ہے، تو چلیں سسٹر آپ کروا دیں نظر بلال، باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کریں کائنڈلی. جی تدبر غور کرو، غور کر، تدبرو غور کرو، لا تدبرو مت غور کرو، لا آرام سے، تدبرو، لا آرام سے. تدبر مت غور لا، کر، نہیں نہیں، لا تتدبر، دو دفعہ تا ہے نا، لا تتدبر. لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو. ایکسلنٹ، جزاک اللہ. سسٹر منیر طاہر آپ کروا دیں جلدی سے. تدبر غور کر، تدبرو غور کرو، لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو. مت غور کرو. چلیں چلیں جی سسٹر، اچھا نام لے لیں پھر یہاں سے. تو سسٹر سعدیہ کروا دیں ذرا، کون کروانا چاہے گا؟ چلیں سسٹر سعدیہ موجود ہے تو کروا دیں آپ. جی سسٹر سعدیہ کروانا چاہیں گی؟ جی سر. جی سسٹر. سر اسی کو کرانا ہے؟ جی تدبر، اچھا تدبر غور کر. اچھا. تتدبر غور کر، تتدبرو غور کرو، ایک لا منٹ سسٹر، تتدبر مت غور کر. ٹھیک ہے، تدبر نہیں ہے، تدبر ہے، ایک دفعہ تا ہے، ٹھیک ہے نا، اچھا. تدبر غور کر. تدبر غور کر، لا تتدبرو غور کرو، لا نہیں، لا تتدبر. لا، دیکھیں تدبر غور کر، اور آگے کیا ہے؟ جی تتدبرو غور کرو، تدبرو، تدبرو، تدبرو. تدبرو. جی اچھا آگے. ٹھیک ہے سوری. لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو. زبردست، ماشاء اللہ. تو اسی طرح باقی لوگ بھی چھپے ہوئے بیٹھے ہوں گے جو ہینڈ ریس نہیں کرتے، تو ہینڈ ریس کریں. آپ لوگ سب لوگ کروا سکتے ہیں ماشاء اللہ. تو چلیے جی، ایک دفعہ سب لوگ مل کے کریں، تدبر غور کر، تدبرو غور کرو، لا تدبر، لا تتدبر مت غور کر، لا تتدبرو مت غور کرو. جی مامک صاحب جلدی سے کروائیں. مامک صاحب اپنا مائک اوپن کیجیے، مائک آپ کا بند ہے. میاں مامک صاحب، آپ کا ہینڈ ریز ہے لیکن آپ کا مائک بند ہے میاں مامک صاحب. ہاں جی، ہاں جی. تتدبر، تتدبرو، لا تتدبر، لا تتدبرو. اچھا، آپ نے دو، سب میں دو دفعہ تا ڈال دیا ہے، تو یہ پہلا جو ہے نا اس میں ایک تا ہے، تدبر. تدبر جی ہاں، تدبر جی. تدبر غور کرو، غور کر، تدبرو، تدبرو غور کرو، لا تتدبر مت غور کرو، لا تتدبرو تم سب مت غور کرو. تم سب تو ایک کی بات ہے تو غور کر، اور زیادہ کی تو غور کرو. چلیے جزاک اللہ. چلے آگے مکمل ٹیبل میں پریکٹس کر لیتے ہیں. تو میں آپ سے کہتا ہوں تدبر غور کر، یعنی قرآن میں غور کر. آپ کیا کہیں گے؟ میں تدبروں، میں غور کروں گا. ٹھیک ہے جی، آسان سے ہے نا. میں آپ سے کہتا ہوں تدبرو، تم سب غور کرو، تو آپ کہیں گے تدبرو، جی ہم سب غور کریں گے. چلیں جواب دیں جی. جی احمد حسین بھائی جواب دیں ذرا. تدبر غور کر، اتدبر، اتدبر نہیں، اتدبر، اتدبرو. اتدبرو، جی تدبرو غور کرو تم سب، اتدبرو، نہ اتدبرو. تدبرو. ایکسیلنٹ. چلیں کوئی اور جواب دے دے. کون جواب دینا چاہے گا؟ احمد حسین بھائی نے کر دیا میرے خیال میں. تو جی سسٹر منیرہ آپ کروائیں جلدی سے. تدبر غور کر، اتدبرو، تدبرو، سوری سوری،
तदब्बरू, नतदब्बरू ना तदब्बरू, जी ये है तदब्बरू, गौर करो। ना तदब्बरू, जी हम गौर करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा हो गया जी। उसके बाद हम चलते हैं आगे इसके फाइल और मफूल की तरफ। तो तदब्बरा, उसने गौर किया। और मुतदब्बिर, गौर करने वाला। मुतदब्बर, और उसी तरह है मुस्लिमुन, मुस्लमुन, ठीक है जी। तो मुतदब्बिर, मुतदब्बर, आसान है ना। बस सेकंड लास्ट पे आपने जेर लगा देनी है। शुरू में मुंह लगा देना है, तदब्बर के शुरू में मुंह, मुंह, तदब्बिर, और बा के नीचे जेर, यानी सेकंड लास्ट के नीचे जेर, तो ये मुतदब्बिर हो जाएगा। और इसमें मफूल में वही मुंह रहेगा, लेकिन सेकंड लास्ट पे जबर लग जाएगी, ठीक है, जेर की बजाय जबर आ जाएगी। तो मुतदब्बर, आसान है ना। मुतदब्बिर, गौर करने वाला। मुतदब्बर, जिस पर गौर किया गया। तो उसी तरह ये आप पढ़ चुके हैं, अल्लामा हासबा। जी तो इसका हम पूरा टेबल कर लेते हैं। बल्कि आपका ये रह गया था ना, इसमें फाइल और मफूल रह गए थे मेरे ख्याल में। जी, अच्छा ये हो गए थे। मुतदब्बिर, हमने कह लिया था मुतदब्बिर, गौर करने वाला। मुतदब्बर, जिस पर गौर किया जाए। तो ये इसमें फाइल हो गया। और तदब्बर तो आप जानते हैं। चलिए इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। अल्लामा से आपने क्या पढ़ा था? मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन। हासबा से क्या किया था? मुहासिबुन, मुहासबुन। अस्लमा से मुस्लिमुन, मुस्लमुन। इख्तलफा, मुख्तलिफुन, मुख्तलफुन। इस्तगफरा से मुस्तगफिरुन, मुस्तगफरुन। तो तदब्बरा भी उसी तरह है, तदब्बरा, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन। तो सेम उसी तरह ही है जैसे पीछे हम करते आ रहे हैं। जबकि मसदर आप याद कर चुके हैं, आप पढ़ते हैं ना कि तदब्बर और तदारुस कीजिए। आज का फिक्रा था तदब्बर और तदारुस कीजिए ताकि बेहतर हो अल्लाह की जानिब इनकिलाब। तो ये तीन है, तदब्बर, तदारुस और इनकिलाब। तो तदब्बर ये मसदर आपने याद रखना है, तदब्बर, तदब्बरा, ठीक है जी। तो तदब्बर मसदर हो गया। तो इस्मुल फाइल मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन और तदब्बुरुन, तदब्बर बाकी ऊपर पेश है। तो पूरा टेबल देख लेते हैं। हुआ तदब्बरा, उस मर्द ने गौर किया। औरत के लिए क्या होगा? हिया तदब्बरत। तो मैं मुजक्कर बोलता हूँ, अपने मुअन्नस बताना है। हुआ तदब्बरा, हिया तदब्बरत, आप सबने बोलना है। हुआ तदब्बरा, हिया तदब्बरत, हिया तदब्बरत। और मुजारे के लिए हुआ यतदब्बरु, वो गौर करता है। तो मुअन्नस के लिए हिया ततदब्बरु, हिया ततदब्बरु। एक दफा फिर, हुआ यतदब्बरु, हिया ततदब्बरु। एक दफा फिर कहें जी, हुआ यतदब्बरु, हिया ततदब्बरु। अल्लिम। तो ये आपका पूरा टेबल हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। कौन करवाना चाहेगा पूरा टेबल? एक दफा आप कर चुके हैं, चले कोई एक आदमी करवा दे ताकि ये कंप्लीट हो जाए हमारा। जी सिस्टर जवेरी, आप करवा दे जल्दी से। पहले माजी करवा दे बगैर तर्जमे के। तदब्बरा, तदब्बरू, तदब्बरता, तदब्बरतु, तदब्बरतुम, तदब्बरना, तदब्बरत। यतदब्बरू, यतदब्बरूना, ततदब्बरू, अतदब्बरू, ततदब्बरूना, नतदब्बरू, ततदब्बरू, तदब्बरू, ततब्बर, तदब्बरू, ला ततदब्बर, ला ततदब्बरू, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बरुन, तदब्बुर, तदब्बुर, तदब्बुर। आखिरी बस तदब्बुर आपने कहना है, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह सिस्टर। आपने इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि इसमें ता दो दफा आ रहा है तो थोड़ा सा बोलने में मुश्किल होती है। अच्छा, इसमें वैसे तदब्बरा जो है ना, इसकी एक इस्तेमाली हालत कुरान में इदब्बरा भी है, इदब्बरा यदब्बरू, ये भी एक है, इस तरीके से भी है, ठीक है ना। आप देखेंगे ऐसे अल्फाज कुरान में भी आएंगे जिसमें बाज़ औक़ात इदब्बरा यदब्बरू भी इस्तेमाल हुआ है। बहरहाल, तो उसको हम आगे देखेंगे। 6 चाबियां अभी आप कह रहे थे कि आपने प्रैक्टिस कर ली। चलिए इस टेबल को और कोई करवाना चाहेगा? सिस्टर नजर बिलाल जल्दी से करवाएं, माजी मुजारे। जी तदब्बरू, तदब्बरता, तदब्बरतु, तदब्बरतुम, तदब्बरना, यतदब्बरू, यतदब्बरूना, ततदब्बरू, अतदब्बरू, अतदब्बरू, ततदब्बरूना, नतदब्बरू, तदब्बर, तदब्बरू, ला तदब्बर,
ला तदब्बरू मुतदब्बिरुन मुतदब्बरुन तदब्बुर हिया तदब्बरत और हिया तदब्बरू। तदब्बरू। अच्छा, आपने जो कहा है ना ला तदब्बरू, मुझे ऐसे पड़ता है कि आपने इसमें एक ता का है, बस ये ख्याल करना है। ला तदब्बरू, तदब्बर नहीं कहना, ला तदब्बर, ला तदब्बरू। ठीक है, इसमें दो ता आएंगी, बस ये ला कहीं कहीं पे दो ता आ रही, तदब्बर कहीं पे ला एक। तो तदब्बरू। तदब्बर में एक ता है, तदब्बर, तदब्बर गौर कर, तदब्बरू। जी और ला तदब्बर, इसमें फिर ता वापस आ जाएगी। ठीक है, ला तदब्बर, ला तदब्बरू, इसमें दो ता आएंगी। ठीक है, तो जजाकल्लाह से, तदब्बर ला बहुत अच्छे, तदब्बर। जबरदस्त, माशाल्लाह। तो छह चाबी हम कर लेते हैं। तदब्बरा, उसने गौर किया, तदब्बरा, या तदब्बरू, तदब्बर, एक दफा फिर, तदब्बरा, या तदब्बरू, तदब्बर, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बुर, या तदब्बुरुन। चलिए जी, इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो फिर, तदब्बरा, या तदब्बरू, तदब्बर, इसको तदब्बर कहना है। ठीक है, तदब्बर, तदब्बुर नहीं कहना, तदब्बर, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, और तदब्बुर। ठीक है, तदब्बुरुन, आखिर पे जो मस्दर है उसके ऊपर बा के ऊपर पेश डालनी है। अल्लिम, बहुत आसान सा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम इस दफा जो पिछले पढ़ चुके उसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं मेरे साथ। छह चाबियां करवाएं जी। अल्लमा, युअल्लिमु, अल्लिम, मुअल्लिमुन, मुअल्लमुन, तअलीमुन। उसके बाद हमने पढ़ा था हासाबा, उसने मुहासबा किया, युहासिबु, हासिब, मुहासिबुन, मुहासबुन, मुहासबतुन। और उसके बाद हमने किया था असलमा, उसने फर्मा बरदारी की। युस्लिमु, अस्लिम, मुस्लिमुन, मुस्लमुन, इस्लामुन। मेरे साथ किया करें सब लोग। इख्तलफा, उसने इख्तिलाफ किया, इख्तलफा। यख्तलिफु, इख्तलिफ, मुख्तलिफुन, मुख्तलफुन, इख्तिलाफुन। और उसके बाद पढ़ा था इस्तगफरा, मेरे साथ सब लोग बोले, इस्तगफरा, उसने बख्शिश तलब की, उसने मगफरत तलब की। इस्तगफरा, यस्तगफिरु, इस्तगफिर, मुस्तगफिरुन, मुस्तगफरुन, इस्तिगफारुन। तो जेर जबर का लाजमी आपने ख्याल करना है। उसके बाद आज का जो था इसी पैटर्न पे ही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है, और वो कहाँ पे है आपको पता है। उसी तरह ये तदब्बरा, उसने गौर किया, तदब्बरा, या तदब्बरू, आपने आराम से बोलना है, या तदब्बरू, तदब्बर, यहाँ पे फर्क है। ठीक है, इस तगफिर की तरह तदब्बिर नहीं है, बल्कि तदब्बर है, तदब्बुर भी नहीं है, तदब्बर, गौर कर। तो फिर एक दफा, तदब्बरा, या तदब्बरू, तदब्बर, मुतदब्बिरुन, मुतदब्बरुन, तदब्बुरुन। अल्लिम, इसके अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। तो कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह, मजीद फी बहुत आसान है। अच्छा, तदब्बर का आपको टेबल हो गया याद, तो इसके आप जवाब दे सकते हैं। वो सब कुरान पर गौर करते हैं, कुरान में गौर करते हैं, तो बहुत आसान है। ठीक है, वो सब गौर करते हैं तो क्या होगा, कुरान में तो, यतदब्बरुन कुरान। यतदब्बरुन फिल कुरान, ठीक है, वो कुरान में गौर करते हैं। तो आगे है, उर्दू में तर्जमा कीजिए, अफला यतदब्बरून अल कुरान। अच्छा, ये मेरे ख्याल में सूरह मोहम्मद की आयत है, अफला यतदब्बरून अल कुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा। शायद ये आप किसी में भी आपने कहीं पढ़ी होगी, बस अफला वो कुरान में यतदब्बर। क्या, क्या बस वो कुरान में गौर नहीं करते। हाँ जी, क्या भला वो, तो यहाँ पे फा का मतलब भला होगा, क्या भला नहीं, क्या भला नहीं, अफला, क्या, आ, क्या, फा नहीं, भला, ला नहीं, क्या भला नहीं, वो गौर करते कुरान में। हल ततदब्बरून अल कुरान, टीपीए करें, ततदब्बरून, क्या तुम सब गौर नहीं करते कुरान, क्या तुम सब गौर करते हो कुरान पे? तो जवाब क्या होगा, हाँ में, ना, नअम, नाम यतदब्बरुन अल कुरान, न नाम तदब्बरू, यतदब्बरुल कुरान। न तदब्बरू अल कुरान, एक्सीलेंट, न तदब्बरू। ठीक है जी, जजाकल्लाह। तो ये है, तदब्बरा की तरह है तवक्कला, उसने भरोसा किया, तवक्कला। इसका वा, काफ, लाम मादे के रूप होंगे, वाओ, काफ, लाम। चूंकि ता इसमें इजाफी है ना, और तशदीद अलग है, काफ की तशदीद अलग है, और शुरू का ता इजाफी है। तो वा, काफ, लाम इसके रूट लेटर होंगे, तो क्या कहेंगे, तवक्कला, उसने तवक्कुल किया। ठीक है, तो इसकी छह चाबियां सुन ले। तवक्कला,
यतवक्कलु, तवक्कल, तवक्कल, ठीक है, तदब्बर की तरह तवक्कल, मुतवक्किलुन, मुतवक्कलुन, तवक्कुलुन। उसी तरह करेंगे तदब्बरा, तदब्बरु, तो तवक्कला, तवक्कलु, तवक्कलता, तवक्कलतु। आगे आप आसान है, कर सकते हैं, ठीक है जी, बहुत आसान है, इसकी प्रैक्टिस करनी है। अगर मैं यहाँ से आपसे सवाल पूछूं, सिंपल सा एक, फिर इसको क्लोज करते हैं, कि तवक्कला मैं आपसे पूछूं, तो ये इसका कोड क्या होगा? कोई मुझे बताएगा तवक्कला का कोड क्या होगा? अच्छा, आगे एक मिनट देख लेते हैं आगे। चूंकि हमने कोड अल्लमा का आइन लाम था, हासबा का हा और अलिफ प्लस, इसमें प्लस डाल देना मजीद फी में, असलमा में हमजा सीन प्लस, और आज हमने पढ़ा है तदब्बरा, तो तदब्बरा का कोड क्या है? ता, दाल और प्लस, ये कोड है तदब्बरा का, ठीक है। तदारस हमने पढ़ने, अभी इनकलाब पढ़ना है, इख्तलफा का हमने पढ़ लिया था, और इस्तगफरा का कोड भी हमने पढ़ लिया है। तो तदब्बरा का ता, दाल और प्लस। तो अब ये जो पीछे तवक्कल आपने पढ़ा है, तवक्कला, इसका कोड क्या होगा? तवक्कला कोई बताएगा कोड? तदब्बर, ता दाल, वो काफ लाम। नहीं, वो नहीं, इसका तो कोड क्या है? हाँ दाल तवक्कला प्लस। किस किस वजन पे आ रहा है? तदब्बरा के वजन पे आ रहा है, ठीक है ना, तदब्बरा के वजन पे आ रहा है, तो कोड तदब्बरा वाला होगा, क्या होगा? ता और दाल। तावाओ, तवक्कला का कोड भी तावाओ, तावाओ। तावा नहीं ताबाओ। कहना, नहीं सिस्टर, तावा नहीं कहना, क्योंकि मेन आपने तदब्बरा में क्यों आप पकड़ना है। अब आपकी जो मेन है ना वो ये है, इस्लामा, इख्तलफा, इस्तगफरा, ठीक है, तदब्बरा, ये मेन आपके बन जाएंगे। इससे आगे जितने भी आएंगे कोड आपके मेन वाले रहेंगे, ठीक है ना। तो ये तदब्बरा का मेन कोड है। तवक्कला किस वजन पे आ रहा है? तदब्बरा के वजन पे आ रहा है। तवक्कला तदब्बरा के वजन पे आ रहा है, तो कोड भी तदब्बरा वाला होगा, ता, दाल। तो तवक्कला का हाँ, कोड ये होगा तदब्बरा वाला, क्यों हाँ, कि ये तदब्बरा के वजन पे आ रहा है। तो अगली बात हो सकती है कि ये तो हो गया कोड, तदब्बरा इसका कोड है। तो अब ये मुझे बताए कि ये किस बाब से आ रहा है, ये भी हो सकता है ना, कि बाब कौन सा है। जी, तदब्बरा, तो आखिरी था तब, तदब्बरा या तदब्बरू, तदब्बर, मुतदब्बिर, मुतदब्बर और तदब्बुर। तो ये होता है तफाउल, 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 ठीक है। तो ये कोड क्या होगा? इसका कोड होगा तफाउल। तफाउल, फाउल। तफाउल, ठीक है। अगर ये बताना चाहें कोई इशू नहीं, क्योंकि आपकी किताब में लिखे हुए, तो मैं इसलिए थोड़ा सा आप इसको देख रहा था, अदरवाइज कोई मसला नहीं अगर आप ना भी इसको समझ आए। तफाउल इसका कोड बाब है, तफाउल, तदब्बुर, ठीक है, तदब्बुर की तरह तफाउल। तो बहरहाल परेशान नहीं होना आपने इस पे, बस ये आपको कम से कम रूट लेटर और ये याद होने चाहिए। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये मुकम्मल हुआ। अपने साथ होमवर्क लाजमी याद रखिए, अपना इंतखाब याद रखें, और आखिर पर अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह में कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।